أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام میرے عزیزیں اور دوستوں کو خورشید لاشاری کا سلام پہنچے کافی عزیزیں دوستوں کی فرمائش ہوتی ہے خورشید بھائی جب منڈی میں پہنچو تو چند جانور خوبصورت لازمی دکھایا کریں اور کون سی چیز سیل ہو رہی ہے کون سی چیز پہنچی ہے تو میرے پیارے بھائی میرے اپنے ذاتی سات جانور تھے دو تو موبائل نیٹ پر میں نے سیل کر دیے تھے پانچ جانور میرے پہنچ چکے ہیں اس ٹائم منڈی پر میرے جانور کسی کو ضرورت ہوں تو میرے سے رابطہ کر سکتا ہے یہ ہیں دو بکرے ساتھ ساتھ ماں کے یہ ابلق پہلے پر اور دوسرے پر یہ لال ڈومب والا یہ جوڑی ہے اور یہ تین پٹھوریاں ہیں گلابی یہ دیکھیں یہ تین تو کافی دوست کہتے ہیں خورشید بھائی پرچی الگ اڑتال ماری ہوئی میرے پیارے بھائی ہے سامنے تو وہ کہتے ہیں دو نمبر پرچی نہ لو ایک نمبر پرچی لو ہر کسی کی اپنے پیٹ کا سوال ہے ٹھیک ہے نا بھائی یہ تین پٹھوریاں موجود اور بڑے بڑے بکرے سیل ہو رہے ہیں یہ دیکھیں یہ بڑے بکرے سب گاڑی صبح صبح فل ہو چکی ہے اور یہ بڑے بکرے یہ کھڑے ہوئے ہیں سامنے تو ہمارے جانور بھی پہنچ چکے ہیں چند جانور دکھاؤں گا تو ویڈیو مکمل دیکھ ماشاء اللہ یہ پٹھوری ہے اچھے والے جوڑا ہے وہ گرافک بڑا سیدھا کریں معلومات کرتے ہیں یہ کیا مانگ رہا ہے رفیق برا کیا مانگتا بھائی جوڑے کا کیا مانگتا بھائی ایک لاکھ بیس ہزار دونوں بہت اچھے جانور ہیں اور چند جانور بھی دکھاؤں گا ٹھیک ہے نا بھائی شیرے پرانڈ والا یہ پہنچا ٹھیک ہے نا بڑے بڑے بکرے آتے ہیں ادھر ہر قسم کا جانور آتا ہے ٹھیک ہے نا تو آج منڈی ایسی لگ رہی ہے آدھا مال ہے آدھا نہیں ہے تو گندم کی بجائی ہو رہی ہے جانور کم آ رہے ہیں اور یہ دیکھیں بپاری لوگ بھی کم آ رہے ہیں خرید و فروخت بہت کم ہے ٹھیک ہے نا بھائی میرا ویڈیو دکھانے کا مقصد یہی ہوتا ہے تو اچھے جانور دکھانا اور آپ کو شوق لگوانا آپ کا کام ہے جانور دیکھنا اور پسند کرنا یہ آج کی منڈی کی زینت بنا ہوا گلابی سامنے اور ابلق ٹھیک ہے نا بھائی یہ دیکھیں ڈھیروں کی شکل میں ہوتے ہیں ہزاروں کی شکل میں گلابی ہوتے ہیں اور راجن پوری اور سیل بھی ہو رہے ہیں یہ تین ہیں تینوں کھیرے ٹھیک ہے نا بھائی یہ اوپر نیچے دیکھ لیں آگے پیچھے دیکھ لیں یہ چیز بھی موجود ہے اور دستیاب ہے بریڈر بنانا چاہیں بنا سکتے ہیں خسی کے لیے رکھیں رکھ سکتے ہیں تحفے ہیں جیسے تحفے کہتے ہیں ٹھیک ہے نا بھائی اور یہ پہنچا ماشاءاللہ آج کی پوری مکمل ہماری منڈی کی زینت خوبصورت چیز یہ بکرا منہ کھیرا ڈندے کے پنل کھیرے منہ کھیرا ڈند رکھا یہ دیکھیں میرے بھائی ٹھیک ہے نا چیز اچھی دکھاتا ہوں اور محنت لگاتا ہوں آپ کا کام ہے دیکھنا اور اس ویڈیو کو آگے شیئر کرنا آپ کا کام ہے میرا کام ہے جانور دکھانا آپ کی مرضی لیں نہ لیں وہ بعد کی بات ہے تو میری محنت کیا ہوتی ہے اس ویڈیو کو آگے شیئر کرنا اور میرے فیس بک کا پیج بنا ہوا ہے اس کو فالو کرنا میری محنت میرا صلہ میری مزدوری آپ کا لائک اور اس ویڈیو کو